أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میں پناہ مانگتی ہوں اللہ کی شیطان مردود سے. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹے اور وہ ہلاک ہو, نہ تو اس کا مال ہی اس کے کچھ کام آیا اور نہ وہ جو اس نے کمایا. وہ جلد بھڑکتی ہوئی آگ میں داخل ہوگا اور اس کی جورو بھی جو ایندھن سر پر اٹھائے پھرتی ہے, اس کے گلے میں مونج کی رسی ہوگی. اللہ اکبر. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار.